اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم و مکرم جناب صاحبان مسند معزز خلفاء حلقہ رحمانی حاضر محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس قابل وقت و وقار اور قابل دید و گفتار جلوس میں جس موضوع کے مشک و عنبر سے اپنا دامن گفتگو آراستہ کر رہا ہوں وہ نور مصطفیٰ قریب اور آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمام حمد اللہ سبحانہ کو جس نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مظہر کمال تخلیق کیا جنہیں مقام آتق حسین او ادنا میں وسیلے کی فضیلت سے مختص کیا جنہیں تقدس مقام قرب سے برتر و بالا مقام سے جاگزی کیا جنہیں درما ہمسائیگی سے اجلا مقام سے سرفراز کیا اور جن کے دستے پیدے رساں پر خزان اے جود و سغار کے ابواب دنیا میں نبوت و رسالت کے روشن ستارے بارہا اپنی تابشوں سے عالم کو نور کر چکے تھے مسجد اقصا کا مبارک صدقہ نبوت کے انوار سے مدتو چمکتا دھمکتا رہا اس کے درو دیوار ربانی تجلیوں سے مشمستان انوار ہوتے رہے تھے شب و روز ملائکہ مقربی گنور رحمت کی بارشیں معجزات انبیاء تجلور مرسلے کی محافلیں متبرکہ واپس دیکھیے انہوں نے روشنیوں
اسمِ گرامی محمد و احمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہی تو اللہ کے حبیب اور مومنوں کی جانوں سے زیادہ قریب صلی اللہ علیہ وسلم.